بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل مشتی تحسین. ایک بار پھر آپ کے لیے حاضر ہیں بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس, کریٹیو آئیڈیاز فار لٹل گرلس, فار یور لٹل پرنسز. بہت ہی کریٹیو اور انٹرسٹنگ آئیڈیاز ہیں. یو کین گیٹ بیسٹ آئیڈیاز فرام مشتی تحسین اینڈ very creative ideas. Hope you like that all designs, all videos. Every mother and every girl should wants to wear very stylish and very beautiful gorgeous dresses. Hope you like that all designs, viewers. مشتی تحسین کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں سب سے بہترین اور خوبصورت ڈیزائنس, لیٹسٹ کلیکشن. وی کلیکٹ کلیکشن فرام آل اوور دی ورلڈ. اگر آپ جو ہے فیشن سے بالکل قریب رہنا چاہتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس دیکھنا چاہتے ہیں, سو وی آر پارٹ آف مائی چینل مشتی تحسین. اینڈ آلسو کلک آن دی بیل آئیکن ٹو گیٹ آل نوٹیفیکیشن. سبسکرائب مائی چینل مشتی تحسین. جب بیل آئکن پہ کلک کریں گے تو ٹائم پر آپ کو ہماری ویڈیوز ملتی رہیں گی, ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنس ملتی رہیں گی, چاہے وہ کٹنگ اسٹچنگ کی ویڈیوز ہوں یا پھر وہ ڈیزائننگ کی. تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں ونٹر کلیکشن. مزید ایسی اور اچھی ڈیزائننگ کے لیے اور بہترین ڈیزائننگ کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کیجیے, اور وہاں پر آپ کو ملیں گی سب سے اچھی ڈیزائنس. یہ سیمی فارمل ڈریسز ہیں گرلز کے لیے سیمی فارمل ڈریسز ہیں جو کہ بہت پسند کیے جاتے ہیں. خوبصورت ڈیزائننگ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں اسی طرح کی اور بہترین آپ کو ڈیزائن ملے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا. وی ٹرائی ٹو اپلوڈ اکارڈنگ ٹو یور چوائس, اکارڈنگ ٹو یور ڈیمانڈ. یہ دیکھیں, شاکنگ اینڈ اورینج کا کنٹراسٹ ہے اور بہت خوبصورت لگ رہا تھا. دیکھیں یہ مطلب یہ فارمل ڈریسز ہیں, سیمی فارمل بھی اس آ جاتے ہیں اس میں. اگر آپ فیبرک تھوڑا سا فینسی لیتے ہیں تو نارمل ڈریس جو ہے وہ سیمی فارمل کی لک دے گا یا پھر فارمل کی لک دے گا. تو اسی طرح کے اور بہترین ڈیزائننگ کے لیے آپ نے ہمارے چینل پہ وزٹ کرنا ہے, کمنٹ کرنا ہے, شیئر دس ڈیزائنس ود یور فرینڈز اینڈ فیملی ایز مچ ایز یو کین. سو ویورس, کیسے لگے آپ کو یہ ڈیزائنس؟ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا مزید اچھی ڈیزائننگ کے لیے. اپنا خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھتے ہیں تو آپ کو ملیں گے مزید بہت اچھے ڈیزائننگ, بہت خوبصورت ڈیزائننگ, لیٹسٹ کلیکشن. سیمی فارمل ڈریسز کے لیے بہترین ڈیزائنس ہم اپلوڈ کر رہے ہیں, بہت اچھی ڈیزائننگ ہے. اور فیشن میں ہے اس طرح کی ڈریسز. ہم جب اپنی بیبیز کے ڈریسز کلیکشن جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ ہم شادی میں کیا پہنائیں بچوں کو, کسی فنکشن میں کیا پہنائیں, تو ہمیں آئیڈیا نہیں آتا. تو ہم اس طرح کی ڈریسز جو ہیں وہ اپنے بڑے ڈریسز میں سے بھی بنا سکتے ہیں, کیونکہ بیبی کے فیبرک جو ہے وہ کم لگتا ہے. اور بھی اسی طرح کی بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ملیں گی آپ کو اینڈ تک. وشنگ یو آر ویری بیسٹ آف لک فار یور لائف, فار یور چلڈرن, فار یور گرلس. اسٹے بلیس, بی ہیپی, کیپ اسمائلنگ, اسپریڈ ہیپینس. ٹیک کیئر فار یور سیلف اینڈ یور فرینڈز اینڈ فیملی. شیئر دس ویڈیو ود یور فرینڈز اینڈ فیملی ایز مچ ایز یو کین. Like my video and comment on my video. بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے, بہت سارا پیار آپ کی بچوں کے لیے. خوش رہیں, آباد رہیں. مشتی تحسین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. Stay blessed. فی امان اللہ.